न्यूज़ के प्रोग्राम शहरनामा में आपका खुशामदीद है। नाज़रीन, चूँकि ये प्रोग्राम अवामी मसाइल पर मबनी है और इस प्रोग्राम में गुलिस्तान न्यूज़ की टीम अवाम के मसाइल को उजागर करती है और इस सिलसिले में वादी कश्मीर के मुख्तलिफ इलाका जात का दौरा करती है, अवाम के इशूज़ को, मसाइल को अपने कैमरे में कैद करती है और ताकि उनके मसाइल हुक्काम बाला तक पहुँचे। नाज़रीन, हम देख रहे हैं कि वादी कश्मीर में गुज़िश्ता कई सालों से आग की होलनाक वारदातों में मुसलसल इजाफा हो रहा है और ख़ासकर अगर श्रीनगर शहर की बात करें, डाउन टाउन इलाके की स्पेशली, या जो शहर के उन इलाकों में जो कंजस्टेड एरियाज़ है, यहाँ आग की वारदात लगातार हो रही है, जिसकी वजह से कई सारी फैमिली जो है वो बेघर हुई है। जो पहले शाम तक अपने आशियानों में रहते थे, लेकिन अचानक भयानक और होलनाक आग की वारदात ने उन्हें बेघर कर दिया, होमलेस कर दिया। और श्रीनगर शहर के शहीदगंज इलाके में आग की होलनाक वारदात इस रमज़ान मुबारक के मुतबरक अयाम के दौरान नमाज फजर के दौरान हुई, जिसने शहीदगंज इलाके में एक बस्ती में तकरीबन 10 घरों को बेघर कर दिया है। नमाज फजर से कबल ये अपने आशियानों में थे, लेकिन इस वक्त ये बेघर हुए हैं और आसमान तले इस वक्त अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। मेरे कैमरा पर्सन मोहम्मद शफी पहले आपको यहाँ की तस्वीरें दिखाएंगे। ये एक घर है जो आग की लपेट में आया और ये घर सुबह नमाज फजर से कबल अपने आशियाने में ये लोग थे, लेकिन अब यही खंडरात का मंजर पेश कर रहा है और आग की भयानक होलनाक वारदात में मुकम्मल तौर पर खाकस्तर हुआ है। यहाँ कई सारे मुतासरीन है, यहाँ मकामी बस्ती के लोग हैं, इनसे भी बात करेंगे। हजरत शतून मकान किस बजे लोग सुबह शब बजे नमाज पर ट्राई मस्जिद में जी तो दू उसके नाव मकान में नार सीधी थी तो ट्राई मिनट में सो रही आज ना मैं वो तो अख चीज यह तुहद मकान त्रे पूर मकान तो कोता नुकसान गो एम द्रावा की ना ना की तो ना तो दी तो पांच तंत्र कहाँ चीज ड्राव नहीं क्या सोरी क्या सोरी के डैमेज तो क्या काम छु पान कर बहुत चलावा ऑटो ये कार उससे वो ये मजूर तबका ये मो तो आन दते मो सो ये काम मुलाजिम कहाँ छुन मुलाजिम और कहाँ जोड़ क्या विचार करा मजूर काम से बच्चे पान छिल मोल संगुश ओतरे इस मोल गाड़ी निचु पान वाला विचार करा करा मजूरी सान दोस जना शाम दिमा आयालस जना दोस ना शाम दिमा आयालस मकान मजल ड्राउन मोहम्मद साहब ने टोटल नजर पांच वुचती का ड्राव के सोरी के पत्र के सोरी तो कछु फिलहाल उनकेनस कछु फिलहाल जी इडियल वन करा माहौल में माहौल दमन परवाश नहीं किया फिलहाल छ बाकी मस्तूरात छ सड़कन पर पे या आसमान के बनाने के 20 सड़की पड़ी फिलहाल के तो उनते शीट ते पत्र के जनाब भी के हालत और के जनाब ये पर तो वनो सारे यम बस्ती छ येतनसन मजूर तबके इंतजामिया क्या अपील रोज तो ईद छ इनवाजी क्या अपील है इंशाल्लाह ये घर में सोच सान मतलब क्या करम तुम सानी खत्म है क्या तो छ येतिक लोकल कोता नुकसान छ तोन अंदाज वायरस मकान 7-8 डे वायरस क्या पान पतम छ सोरी ये पलो लाकस में से पलो तम पलो लगे सारी बोन यमो रूद न बिल्कुल कहीं टोटली नहीं कहीं यमन वंकस पलो चलो यम ति अदर आबि फिलहाल यमन ये पलो वाला फिलहाल न खेन खर्द मकलो सोरी तोमुल दो मसाल दो तमाम गैस वेस खत्म सोरी गरस मज साजो सामान मकलो सोरी यम लगित ती बचो ये अपने बूट खंड ट्राउजर ते जैकेट बस ईद तो ब्रोट कन गो वन मुसीबत अस तम अल्फाज कह कित पे करो बयान वन यही गुजारिश गवर्नमेंटस करान कि इन करो थोड़ा बहुत क्या मथा वथा इन बिचार पकना ब्रोट क्या यूत इन नुकसान गुमुत मतलब इन गो हद इन हेकन वन तुम हेकू अकिस मकान मज असे वो पान चूंकि यम सारी अड़ रेड चलावान अड़ मोज कुना अड़ बे क्या यम गरीब तबका सोरी महल शहीदगंज सोरी अंद सेक्रेट डी सी ऑफिस मंज सोरी सोरी गरीब तबका कह अमीर सारी रेड मजूर ऑटो ड्राइवर रोड कैरियर चलावान तो कोर खुदान गवर्नमेंटस करान अपील वुचान नार ज्यादा शहरस मज लगान गामन मज लगान क्या पे सरकारस कर पे वुचने जरूरत वन यह कि वनकस हालात गई ये महलस मज 8 मकान गई खाकसर क्या रूद न मतलब लगित पलो सह लगित बे बचोमुत खास कहें बचो अ अंदर महल वाल तो रिश्तेदार तो अस तो वो अंदर कहें बचोम तु कह बनो या बचो यह थो साइडस सह चीज साइडस थो यह वो तुम ये सोरे पत्थर से बेटर क्या हेको वन आला हुकामन तम तुहद जरिए कत वातन यहां कि आला हुकाम गन हुशार थोड़ा इन सतन कह सह तावन सह तावन यम सम बिचार बे हेकान संभल बे आय बम्ब वल आय तम बराबर टाइमस पे बराबर कर तमो मेहनत CRP
ات شہید پولیس سون ایس ایچ او صاحب زبردست محنت کر یمو تہ کور واریاہ اور ساروی کر محنت. تو کل ملا کے ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو آگ جب نمودار ہوتی ہے تو اس پہ قابو پانا بہت مشکل ہوتا ہے, اور خاص کر میں نے کہا کہ سری نگر شہر چونکہ کنجسٹڈ بہت سارے علاقے, اور یہ بھی ایریا سارا کنجسٹڈ ہے, اور جس طریقے سے یہاں پہ تباہی ہوئی ہے, اور اب ہمارے پاس وہ الفاظ نہیں ہے کہ اس رمضان مبارک کے مقدس مہینے میں ہم کس طرح سے اس کو ایکسپریس کریں. حضرت چونکہ اس وش پان تہ کۭژاہ تباہی گئی, کیا چھو بتاؤ جناب جناب سوری جناب یہ گو پورے مالس دٔزِتھ جناب کال کر مُدُر پیش سٲری بوٚڑ نہٕ کٕہٕنۍ اَتہِ روز جناب جاداد تہِ جناب کورٮ۪ن ہُنٛد تِمو اوس خانٛدر جناب تہِ عیٖذ پتہٕ جناب خانٛدر تہِ اوس یِمن بچن دۄن ترٛٮ۪ن خانٛدر عیٖذ پتہٕ سُہ دۄہ جناب تہٕ اَتہِ جناب زن ٹوٹلی جناب کِہیٖنۍ کہِ کانٛہہ سہارٕ چھُ یِمن بِچارٮ۪ن کٕہٕنۍ کہِ گورمٮ۪نٛٹ اگر یژھان چھُ یِمن کانٛہہ سہارٕ کرُن یا کانٛہہ تہِ یِمن گژھِ کانٛہہ سہارٕ کُنہِ جایہِ فِلحال چھِ اَسہِ نژان اورٕ یورٕ سورُے فی الحال چھِ یِم سٲری سڑکہِ پٮ۪ٹھ رشتہٕ دار چھِ أسۍ جناب تمام جناب سٲری نژان اورٕ یورٕ اتھ چھُ جناب کنٹرول کِہیٖنۍ کنٹرول چھُنہٕ جناب کِہیٖنۍ کیٛاہ نہٕ کیٛاہ کرو پریشٲنی میں جناب ولس جناب کِہیٖنۍ وہ گورمنٹس منٛز کیٛاہ کرِ اَسہِ کیٛاہ کرِ باقٕے تُہۍ چھِو گورمنٹس مدد اپیل کران. اہن اپیل اَسہِ کٔرۍتو جناب تۄہہِ تہِ چھُو اہن حظ آ أسۍ چھِ کران گورمنٹس اپیل کہِ اَسہِ گوٚژھ کینٛہہ اِمداد گژھُن حظ أسۍ چھِ وٕنکٮ۪س سٲری حظ سڑکن پٮ۪ٹھ سٲنۍ بچہِ چھِ وٕنکٮ۪س سڑکن پٮ۪ٹھ حظ اَسہِ پانہٕ تہِ وٕچھ سٲری چھِ ییٚتہِ چھِ ہٲیِتھ وٕنکٮ۪نس ییٚتنس أسۍ چھِ مکان 5-6 ییٚتنس فیملی چھِ 10-12 ترٛوٚوہے منٛز تہٕ یِمن چھُنہٕ کانٛہہ آسان یِمن بچو نہٕ کِہیٖنۍ یِتھ پٲٹھۍ تۄہہِ تہِ بچو نہٕ کِہیٖنۍ تہٕ تی چھُ یِمن نٲلۍ حظ یہِ چھُ سورُے وٕنکٮ۪س یِم چھِ وٕنکٮ۪س خاکستر سورُے حظ تُہۍ وٕچھِو پانہٕ تہِ ترٛٲیِو تُہۍ نظر حظ ییٚتہِ چھُنہٕ درٛاو نہٕ کِہیٖنۍ حظ ٹوٹلی کِہیٖنۍ وۄنۍ چھِ أسۍ کران گورمنٹس اپیل اگر اَسہِ کینٛہہ مدد گژھِ یہِ چھِ مہربٲنی گورمنٹٕچ. ناظرین جس طرح سے ہم نے کہا کہ یہ آگ جو ہے کئی گھروں کو اجڑ دیتی ہے, آشیانے ختم کر دیتی ہے, اور خاص کر شہید گنج علاقے میں جس طرح سے اس رمضان المقدس کے متبرک مہینے میں آگ کی ہولناک واردات نے کئی سارے گھروں کو بے گھر کر دیا ہے, اور یہ مستورات جو یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں یہی متاثرین ہے. میرے ساتھ یہ جو بزرگ شہری ہے یہ ان متاثرہ خاندانوں میں سے ایک ہے, اور صبح سحری سے قبل یہ اپنے آشیانوں میں تھے, لیکن اب دیکھ رہے ہیں آپ کے یہاں جو محلے والے ہیں انہوں نے ان کی مدد کی اور کپڑے دیے, اور سب آسمان تلے اب زندگی گزار کر رہے ہیں. حضرت کٔژِ بجہِ لوٚگ نار تُہۍ کتہِ ٲسِو تَمہِ ساتہٕ؟ حضرت مےٚ چھُ بچہِ اکھ أسۍ ٲسۍ دۄنوَے مٲلۍ پٔتٕر مسجد شریٖفس منٛز مےٚ اکھ بچہِ چھُ مےٚ ییٚتہِ بسان أنٛدرۍ یہِ آو دروٗد وروٗد سپدے حضرت آو ووٚن پاپا گرِ چھُے نار مےٚ دوٚپُس ہے کِتھ پٲٹھۍ ووٚن پایی چھُنہٕ تُہۍ تٔرِو فِکرِ کتھ أسۍ وٲتۍ أکۍ دۄہ مینس پٮ۪ٹھ مےٚ ترٲو نظر اتہِ اوس لاس ٹوٹل گوٚمُت تُہۍ تٔرِو فِکرِ کتھ نہ اتے وٕچھ اَسہِ تہٕ اَتہِ بچو کینٛہہ کِنہٕ ہے کِہیٖنۍ نہٕ حظ حٲضِر نٲضِر خدا تہٕ خدا صٲب رسول ٹوٹل نہٕ کِہیٖنۍ روزٕ چھِ مےٚ ٲسمٕژ تُہۍ تٔرِو فِکرِ کتھ تۄہہِ کیٛاہ کٲم کیٛاہ چھُو کران؟ ہے کیٚنٛہہ أسۍ حظ مےٚ اوس نہٕ کران شٹر نہ پوٚز گژھِ وَنُن ینہٕ پٮ۪ٹھ مےٚ لاس ٹوٹل یہِ گوٚو بنان چھُس نہٕ وۄنۍ کران کِہیٖنۍ نہٕ ٹوٹل تُہۍ تٔرِو فِکرِ کتھ بہٕ چھُس نہٕ کرٲنی وۄنۍ ٲسۍ خۄداے سٕنٛدِ طرفہٕ دِوان خۄداے سُنٛدٕے سہارٕ چھُ. اہن حظ آ بِلکُل حظ بِلکُل تَمہِ بغٲر چھُنہٕ ٹوٹل کِہیٖنۍ حٲضِر نٲضِر خۄدا تہٕ خۄدا صٲب رسول چوٗنٛکہِ اوترے گٔے الیکشن حکوٗمت بنے ووٹ ترٲیِو تۄہہِ تہِ ساروِیو تۄہہِ اہن حظ کیٛاہ اُمید چھِ تھاوان تُہۍ چھِو وٕنکیٚنس بے گھر گوٚو تُہۍ وٕنکیٚنس نیبرٕ کنۍ چھِو تُہۍ وٕنکیٚنس اُمید کیٛاہ چھِو تھاوان؟ عمر اولا چھُ وٕنکیٚس سُہ کر بیٚیہِ چھُ اَسہِ محلہٕ پریزڈنٹ یہِ کانٛہہ تہِ کانٛہہ کتھ آسہِ کرٕنۍ سُہ ہیٚکہِ تٔمۍ سٕے سۭتۍ کٔرِتھ بوٗزتھٕ حظ یتھ چھُنہٕ تٔمۍ سٕنٛز مےٚ سۭتۍ چھِ مستوٗر اکھ کتھ تُہُنٛد تہِ حظ چوٗنٛکہِ تۄہہِ ووٚنوٕ یہِ چھُو تۄہہِ پننہِ بیٚنہِ دیُتمُت وٕنکیٚنس پھیرن بہٕ ہیٚکہٕ نہٕ مےٚ نِش چھُنہٕ تِم الفاظ کینٛہہ بہٕ کیٛاہ وَنہٕ دیُتمُت تٔمِس پھیرن کِہیٖنۍ حظ یِتھَے کٔنۍ ہنٛگتہٕ منٛگہٕ لوٚگ نار پایی چھَنہٕ اَتھ کیٛاہ دٔلیٖل گٔے جاداد اوسُم کورِ ہُنٛد سُہ تہِ مۄکلیو کانٛہہ چیٖز یہِ سورُے اوس یہِ ہیٚرمِسٕے پورس اوس اَسہِ تھوٚمُت سورُے مےٚ ما چھِ مےٚ پتہ وۄنۍ اَتھ دزنہٕ خٲطرٕ یِمو ہیٚرمہِ پورس اوس تھوٚمُت سورُے ہیٚرمِسٕے پورس منٛز چھَنہٕ پایی لگان اَتھ کیٛاہ دٔلیٖل گٔے یہِ کِتھ کٔنۍ لوٚگ یہِ نار مگر مےٚ دِژ دارِ کِنۍ نظر تارٕ پیٚیہِ ؤسۍ أتھۍ سۭتۍ تہِ چھَس بہٕ وَنان أمِس بٔچی دَپان چھَس سمے پاورٕے گوٚو دوٚپُن ژٕ کیٛاہ چھَکھ شور کران مےٚ دوٚپمَس چٲنۍ اِدرے گوٚو پاور مگر تارٕ چھِ پیٚمژٕ ؤسۍ مےٚ حظ دِژ نظر ہُمہِ سایڈٕ چھِ اَسہِ پش مےٚ دِژ تپٲرۍ کِنۍ نظر اَتہِ چھَس بہٕ وٕچھان نار نیران داریو دۄیو کِنۍ تہٕ بہٕ چھَس وَنان وۄنۍ کٔمِس وَنہٕ بہٕ دِژ مےٚ کرٛٮ۪کہٕ کٔرۍتو مدد بَلاے لگٲوِتھ یِمن حظ اہن حظ یِمن حظ چھُنہٕ کِہیٖنۍ سہارے چھُنہٕ یِمن ٹوٹل نہٕ کِہیٖنۍ نہٕ کِہیٖنۍ حظ کِہیٖنۍ نہٕ یِمو چھِ بنومُت یہِ پیٖنتۍ پیٖنتۍ مکان بنٲیِکھ پیٖنتۍ پیٖنتۍ وۄنۍ چھُنہٕ یِمن کِہیٖنۍ حظ ٹوٹل کینٛہہ سہارٕ چھُنہٕ یِمن أسۍ چھِ وۄنۍ گورمنٹس اپیٖل کران کہِ یِمن کٔرِو کینٛہہ مدد بہٕ دِمہٕ ہا موٚزوٗرس پونٛسہٕ بہٕ دِمہٕ ہا دٔسلس پونٛسہٕ یِمو چھِ پانہٕ ؤنی بہٕ مٲلۍ پوترو دۄیو یہِ بنومُت کوٚرمُت
यमन च खून द्रामत बना भलाई लगे। चूंकि ये एक मजदूर तबका है, या ये जितने भी यहाँ पे ये लोग बेघर हुए हैं, सारे लोग जो है पेशे से मजदूर है। कोई रेडी चलाता है तो कोई और मजदूरी करता है, लेकिन घर भी आप देख सकते हैं अब ये बिल्कुल बेघर हुए हैं। और ये जो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, ये मकान की जो तीसरी मंजिल है वो बिल्कुल खाकस्तर हुई है इस आग की वारदात में, आग की इस जो होलनाक वारदात हुई। और ये जो देख सकते हैं आप, ये जो ख़वातीन यहाँ पे मस्तूरात, आंखें नम हुई है। और सुबह से चूँकि यहाँ से रमज़ान मुबारक का मुक़द्दस महीना मे अनरिश पूर बह कमन गर निमस बह मा हेकन बे कुन जाय सनित पन गर थवान, मगर बे जाय मा हेकन अनरिश पूर थत। यह तमिस मे ओनमुत जायदाद पानी गरीबी रच रच सामरमुत सह मकलियो। अपील करान मे करतो मदद, अस करतो मदद गवर्नमेंट लूक तहन मदद कर लूक त गरीब बिचार माल दी गवा टोटल कह सहार अहन मजूर पेश नाज़रीन, चूँकि उनके पास कोई सहारा नहीं है, और जिस तरह से इन्होंने कहा कि यहाँ के मकामी लोग भी कह रहे थे गवर्नमेंट को चाहिए ही चाहिए कि वो इनकी मदद करे, इमदाद करे। लेकिन अब जो कश्मीर वैली में साहिब सरवत लोग हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने नवाजा है, अगर वो चाहे, या हमारे पास जो दीनी और फलाही इदारे हैं, या जो वो NGOs जो इस तरह के गरीब या मुतासरीन की मदद करते हैं, या इस्लामी फलाही इदारे हैं, बहुत सारे हमारे पास है। और या जो गुलिस्तान न्यूज़ को इस वक्त अक्रॉस द कंट्री देख रहे हैं, हम उनसे भी इस प्रोग्राम के ज़रिए मावनत की अपील करते हैं कि अगर इनकी मावनत की जाए, यहाँ मस्जिद कमेटी है और उनके साथ रब्ता करें, और जितना हो सके इन मुतासरीन की इमदाद यहाँ पे भरपूर तरीके से की। क्या बात होती है? मोल बेचम बोय मुश्ताक अहमद कोटे लोड कर चलावन बोय कनान अत्र वत्र बोय बस बेचम मे बोय नमाज ओसमुत बोय कगन हम देख ना सचिम हार्ट मोज मे हार्ट सो कर प्राइवेट नौकरी सोरी चुप दोदमुत एमस होती पेद बोय पेद होती खुदा मे पन सामान ये पन ओढ़ मे ज्यादा मे सोरी ट्रांस पालो मे हमसाय बोस हौरन पालो वस लाग इन बचो नी कहें बोस कन मे अतर मोल चलान चुप लोड कर बस बे कहें रूदक न कहें पकान अमस होती पेद बली पेद होतन खुदा के दिनो सबर परवरदिगार दिनो सब्र इस्तिकामत। चूँकि वनकस हेको क्या वन बह क्या सवाल पुरस बह सरकार तुम वुचान माह रमजान मुबारक लुक वुचा क्या मदद कर बस इन मे गरीब बोय यह पता गमत मे मोल तो अटनुक मोज हार्ट पेशेंट मोज तम नबर सह पागल गमस वुमर संभरोमुत दो सोरी आज गो सोरी खत्म सोरी गोम खत्म मार कहें रूदुक मज पान भाई पेद लोन कड़ होते मार मगर वन कहें वन रूदस न बिचारिस कहें मैं रूदम सड़क पे बोय रूदम सड़क पे बोय रूदम सड़क पे। सुबह नमाज फजर से पहले सहरी के टाइम फैमिलीज अपने आशियानों में थे, लेकिन अब इनके आशियाने उजड़ गए हैं। ये आप तस्वीरें देख सकते हैं, ये बिल्कुल आसमान तले अपनी ज़िंदगी अब गुजारे। ये वो फैमिलीज़ है, ये वो मस्तूरात ख़वातीन है जिनके लिए अब कोई जगह नहीं है बैठने के लिए, जिनके आज सुबह तक अपने घर थे, लेकिन घर उजड़ गए, घर जल गए, आग में खाकस्तर हुए। लेकिन अब यही फैमिलीज़, जिस तरह से दीगर लोगों ने कहा कि गरीब लोग हैं, पेशे से सब लोग मजदूर है, लेकिन अब इनके घर उजड़ गए हैं। और ये फैमिलीज़ है, अब ये आसमान तले अपनी ज़िंदगी जो है यहाँ पे गुजर बसर करें। कुछ मुतासरा ख़वातीन से बात करेंगे। सोरे दोदन यह मे सोरे मे तमिस जायदाद दोदन सोरे कोर जायदाद मे सोरे ये थोमुत यह दोद सोर मे रूद वह कहें वो वन मे खानदार रोड कर चलान यह बे चलान निक चलान आटो बहुत पान तक मजूर कर मगर अस रूद कहें मजूर अत लोन सारी मजूर तबका अस रूद कहें खुदा सुन नाव बस बे कहें लगे बड़ा वह यपर बोर्ड बोर्ड बन वात बे मगर यह बिल्डिंग बन मे कुन बस दोस अद रबी कॉपर बह बस मजूरी कर बस जुलगन दिवान मगर वो कहें वो कोतन ग वो सहार कहें वो खुदा
اہن حظ یم چھ موزور بٲے اتنَسن یمن چھُنہٕ کٕہٕنۍ گُزارٕ یمن چھُنہٕ کِہیٖنۍ نہٕ یمن درٛاے نہٕ نٲلۍ زٔٹ تہِ یمو چھِ بنیٚن ٲسۍ اورٕ یورٕ پاورٕ زٲتہِ تِم دِژٕ یمن نٲلۍ یمن چھُنہٕ کٕہٕنۍ گُزارٕ یم چھِ ژھٔری ننگے تہٕ نٮ۪تھرٲنی درٛامٕتۍ گرٕ منٛز یمن چھُنہٕ کانٛہہ آسرٕ تہٕ نہ کانٛہہ گُزارٕ نہ چھِ یم مُلٲزِم نہ چھِ یم کینٛہہ یم چھِ موٚزوٗر شخص اہن حظ یم چھِ موٚزوٗر وۄنۍ مہ حظ خۄداے سٕنٛدۍ پاسہٕ کٔرِو کانٛہہ اِنصافا کٔرۍزیٚو یمن پٮ۪ٹھ کانٛہہ رِیا کٔرۍزیٚو یمن یم چھِ غریٖب واریاہ یم چھِنہٕ کینٛہہ ہُہ کیٛاہ یہِ کیٛاہ یوٚتام میون خیال چھُ نار لگُن چھُ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفے البتہ روٗد سوال سرکار سُنٛد سرکار چھنہٕ سٹیبل کُنہِ جایہِ اَسہِ کٔر اکھ اُمید اکھ کرے اَسہِ کہِ یۄس وٕنکیٚس سرکار چھِ یِم ہسا پکناون سٲنۍ مسٲیل برونٛٹھ مگر مےٚ چھُنہٕ باسان کہِ تِمن تہِ چھُ بٕتھِ تیُتھ چلنا کہِ تِم کرن سٲنۍ مسلہٕ حل روٗد سوال یِمن نار زدن ہُنٛد یِم بِچٲرۍ گٔے پریشانہِ حال زانن یِمے بہٕ ہٮ۪کہٕ وۄنۍ یِتُے یوت ؤنِتھ کہِ بہٕ چھُس پننہِ طرفہٕ پننِس مارکیٹس رِکویسٹ کران أپیٖل کران پُرزور یِمن یِتھ پٲٹھۍ تگہِ یِمن مدد کرُن انتظامیہ تھروٗ اَسہِ چھُ اکاؤنٹ نمبر دیُتمُت مسجد شریٖفُک تَمہِ تھروٗ بیٚیہِ نہٕ کانٛہہ نفر اَمہِ خٲطرٕ چُنمُت کہِ انڈیوجول گژھِ کانٛہہ یوٗت تِمن تگہِ وٕنکیٚس یتھ ماہی صیامس منٛز زینُن ثواب تمہِ کھۄتہٕ بوٚڑ اجر کیٛاہ چھُ اگر یِمن وٕنکیٚس ریہیبلِٹیٹ کرن کُنہِ تہِ اعتبارٕ سۄے چھِ وٕنکیٚس بٔڑ عبادت خاص کر گورمنٹس اگر أسۍ ییٖژاہ أپیٖل کرو گورمنٹس چھُ اکھ بوٚڑ اکھ عجیٖبا اکھ چیٖز چھُ اَسہِ چھُنہٕ یہِ فِکرِ تران وُنہِ ریڈ کراس امداد چھُ ہر أکِس جایہِ یہِ چھُ ریڈ کراسُک گورمنٹُک چھُنہٕ سُہ امداد اَسہِ میلان کینٛہہ یُس امداد اِمڈیٹ کرُن چھُ یِمن بہٕ چھُس پُرزور أپیٖل کران گورمنٹس تہِ یۄس یہِ پرٛٲنۍ بٔستی اَسہِ ییٚتٮ۪تھ شہیٖد گنجس منٛز چھِ اگر تِم یِمن کُنہِ تہِ اعتبار وٕنکیٚس مدد کرن برونٛٹھ کُن یُن عمر عبدالس پزِ وٕنکیٚس بظٲہر یِتھ پٲٹھۍ ووٹو خٲطرٕ سُہ برونٛٹھ کُن آو تمی اعتبار پزِ تٔمِس وٕنکیٚس چھُ برونٛٹھ کُن یُن یِتھٮ۪ن یِمن غریٖبن امداد کرٕنۍ تٔمِس چھُنہٕ گرِ پونٛسہٕ دیُن کینٛہہ تٔمِس چھُنہٕ گرِ یہِ چھُ گورمنٹُک یہِ چھُ سون حق سون ٹیکٕس سون پونٛسہٕ وٕنکیٚس یُس یِمن بِچارٮ۪ن کیٛازِ یِمن اوس بٔچین خانٛدر کٲنٛسہِ اوس بچس خانٛدر پٮ۪ٹھ چھِ یِم صبحس نیران دۄہس یِیَکھ زیننہٕ تی چھِ شامس کھٮ۪وان سۄے تِمے فیملی 8-10 چھِ یِم بہٕ چھُس بیٚیہِ کران أپیٖل پننٮ۪ن زانن والٮ۪ن یارن دوستن بہٕ چھُس پانہٕ ٹرٛیڈ کٔمنٹی ییٚتہِ پریزِڈنٹ شہیٖد گنج مارکیٹ بہٕ چھُس پننِس مارکیٹس أپیٖل کران بہٕ چھُس کران جناب علی کشمیٖر ٹریڈٲرٕس اینڈ مینوفیکچر فیڈریٹ تِمن ذمہٕ دارن تہِ وٕنکیٚس کران أپیٖل یِم اَسہِ سۭتۍ جُڑِتھ چھِ کہِ یِمن ہِوٮ۪ن لُکن کٔرِو امداد تاکہِ اللہ تعالیٰ کرِ اَسہِ تہِ رُت سانٮ۪ن خانن تہِ رُت تِہنٛدٮ۪ن خانن تہِ यहाँ मेरे साथ मोहल्ले के मुंतजमीन है मोहल्ला प्रेसिडेंट मेरे साथ है इनसे भी बात करेंगे हजरत चूँकि ये नार ये लोग कंजस्टेड एरिया ये बस्ती सारी मजूर पेश तुम क्या बसा कोता नुकसान गो तो तुम क्या करो पन्ने तौर कार्रवाई फिलहाल फिलहाल कर महल के एतबार कि फिलहाल कर कोशिश कि तक कुछ जाए स्टेबल तो तक कर मस्जिद थोड़ा बहुत कमर 2 तम कर स्टेबल बेन थोड़ा बहुत शाम तान लगे तथ कोर बे आई डी सी सो वगैरह ते आए योर तमो करो शाम तान कोशिश तान क्या सह बाकी कर अवामस ते अपील कि अगर अवाम भी ये मदद कर कोर अकाउंट नंबर तोर अपलोड बे पूरा डिटेल दी ताकि अगर अवाम ना कर सारी तम मकान तुम मकान वो सारी तम मकान हैंड टू माउथ दोहस कर रेटन पे सामान क्लान शाम खेवान और मैक्सिमम द्राव कहें यहाँ तक कि बिस्तर द्राव कहें वह अवामस गुजारिश करें कि तम कर मदद और बस्ती में एतबार हेको मदद तूत करो इंशाल्लाह अमे एतबार गवर्नमेंट तम क्या कर पे एतबार अच्छा डी सी साहब आई और तमो कोरा एनश्योर के एडिशनल डी सी साहब पान सूझ तमो तूत मुमकिन गूत करो डी सी साहब यी तम लगे गंट 2 गंट तम कर विजिट तो तम वन बे पटवर साहब ते आमुत बे एम एल ए साहब पन असिस्टेंट सूझ तमो कोर विजिट बे डी एस पी एस पी साहब तम कोर विजिट तम सान एतबार यह हेको कोशिश कर तूत करो मदद तो वो इंशाल्लाह क्या माह रमजान मुबारक ब्रोट ते वो मज चाहे गांव शहर तो टाउन खास कर श्रीनगर शहर इन नार किम वारदात सपदान खतरनाक तो खास कर कंजस्टेड तुम क्या बसान बहसीत ये रोजन वोल गवर्नमेंटस मा कंजक्शन दूर कर तार रलित वगैरह अत तिहज तो एरिया असेंबली फुट डिस्टेंस पे यह प्लान में मास्टर प्लान मज तमो थोमुत मगर वो लगभग बहुत 40-45 वोर आज तान मास्टर प्लान पूरा गसान
یہ نہ تم بنانے نہ تم پہ نکیم کنتھی گورمنٹ ہینگ پور یہ بستی کیا میکزمم یہ مکان تو بیس روڈس پہ مکان تمہ تہ شیرنے بچارا نہ تم کران ریہیبلیٹ کن جائے گورمنٹ مزہ اس تہ 40 ؤری بوزان آز پگہ وتھان مگر وتھان یہ بچار کران غربت زندگی بسر اگر یہ گورمنٹ کرے کن جائے ریہیبلیٹ کرے کن جائے تم واتہ آسائش یم وٲرۍدات گژھان یمن وٲرۍداتن من کن نہ کن اعتبار گورمنٹ سے ذمہ دار کہ اس وقتس پہ کاروٲیی کران یہ ماسٹر پلانس پہ آلریڈی مطلب تہند طرف گیا کوشش پتمو 5-10 ؤری پہ گھنچ دنیا کوشش کرے بہت دپان بنے فائلہ تیزہ بنے ہکان یہ فائلہ تہ تلت تیزہ فائلہ بنے تقریباً کوتاہ کال تم 40 ؤری گئی 40 ؤری گئی تم چلان مگر 40 ورین مز گئی مکان گنے کی مکان آئی تلن باقی تتھے پہ نت یہ حالت مکان اور اکس مکانس لوگ نار أڈس گنٹس میں گئی 10 مکان اللہ تعالیٰ اگر یہ رکے یہ مکان یہ سوکل سوری 40 ؤری گئے 40 ورین مز تن پہ ان کال سلیب کران قسم کرو پگہ پتہ کل مگر انو جناب سن ٹوٹلی کہین اس گئی پریشان نہ دان شیر نہ دان سندار نہ اگر وچو کہ یتھن علاقن مز نارک وٲرۍدات گژھان کن حدس تام سرکار بے شک ادھر سول سیکرٹریٹ برونٹ کن سرکاری بڑ بڑ ادارے برونٹ کن اسمبلی بوڑ بار ادارہ اسمبلی مرکز یہ آنگنس من سوری مثال اسمبلی یہ ہائی کورٹ یہ سوری نظرن من لیکن یہ گو نظرن من ٲسِتھ ہیکان کرت کہین ون تمن بچارن وچان تمن کتن کران یہ پتمے 40-45 ؤری گئی یہ محلہ تھی پوزیشن پہ تھی اگر تار وچان کچھ 48-47 کی 46 ترائے مز آج ترائے میٹرو مجھے نو تار نت 47 تار کھانا ڈیولپمنٹ گمت بستی یتھ علاقس یہ پتھ کھور علاقہ ترومت اور تمے سوئی وجہ بنے کہ آج گوئی وٲرۍدات یتھ 10 فیملی گئی ڈسٹرب چونکہ ونکس پن عوامی حکومت لکو ترو ووٹ گورمنٹ بنو سرکار بنے وی چھوا تھی کھانا امیدہ باسان کن اتہ امید کا نظر یوان یت پہ ونو 40 ؤری گئی پیاران فی الحال مثال بہ یمہ اعتبار تم اس نش آیا یم وعدہ کر امید ون باقی خدایس تین کۭژاہ کران تمن امیدن پہ اتران اگر اترے تو ٹھیک مثال اس احسان صٲب یپٲرۍ چھُ ایم ایل اے تم کر واریاہ کاپریشن بلکہ سہ ونکس پانے جیمس من مگر تم سوز پن نفر ونکس امیجیٹ تم آئے تمو دس تھوڑا بہت نظر وغیرہ وغیرہ تمو کر پنہ اعتبار کوشش تو انشاءاللہ امید باقی ربس تین لاسٹس پہ ویس بہ تہ نش زانن کہ چونکہ یہ پہ ڈیٹیلس مز ون کہ 10 فیملی بےگار کنس کور خاندر تم سن جائیداد وغیرہ مکلیو سورے ام خاطر چھو تھی سرکارس اپیل کران تو اگر صاحب ثروت مز سرکارس اپیل کران صاحب ثروت لکن اپیل کران کہ بھرپور مدد کر تاکہ تم بستی تم لوگ تم مکان در صبح نیران ریڈ ہتھ شام اور پتہ پن گزار پکنان مال کن بوٹ کنا کھانا موزہ کنا کھانا ٹوپی کنا سہ مال تہ گو ختم ور روز تم روزگار کمان خاطر دن کہین اس لیے کران سرکارس گزارش صاحب ثروت لوگ تمن تہ کران گزارش اس دتمت اپلوڈ کورمت مسجد پاک اکاؤنٹ نمبر یس تہ ترٛاوُن مسجد پاک اکاؤنٹس منٛز تاکہ أسۍ ہٮ۪کو یِم جلد جلد یِم کٔرِتھ ریہیبلیٹ کٔرِتھ یِم کرن پنٕنۍ زندگی بیٚیہِ تِتھ پٲٹھۍ شروٗع پکان ٲسۍ اتھ منٛز چھِ أسۍ اکھ چیٖز وٕچھان کینٛہہ لُکھ چھِ یِوان تِم فیس بُک پیجس پٮ۪ٹھ پتہٕ چھِ پانے تِم منگان انڈیوجؤلی فیملی والٮ۪ن ژٕ دِ حظ اکاؤنٹ تتھ چھا تۄہہِ سُہ کر اَسہِ کوٚر ٲری میٖٹنگ یُتھُے انسیڈنٹ گوٚو یُتھُے یہِ وٲرۍ اَسہِ کٔرۍ سٲری مکان وٲلۍ جمع بیٚیہِ انتظامیہ کمیٹی محلہٕ وٲلۍ جمع اَسہِ کوٚر پتہٕ اکھ منظم طریٖقس منٛز کٔر اَسہِ مشورٕ اور پتہٕ کوٚر اَسہِ مسجد ہُنٛد اکاؤنٹ منتخب تٔتھۍ منٛز یی کانٛہہ تہِ نفر یی انڈیوجول گژھِ نہٕ کٲنٛسہِ نفرس نِش بلکہ سُہ یی انتظامیہ کمیٹی نِش سُہ کرِ تٔمۍ سٕنٛز کنسرن پتہٕ کٔمِس کیٛاہ چھُ کرُن تتھ منٛز کٔر ڈی سی صٲبس سۭتۍ کنسرن بیٚیہِ کٔر اَسہِ ڈی ایس پی صٲبس سۭتۍ ایس پی صٲبس سۭتۍ برپور تِمن دوٚپ أسۍ کرو بھرپور سپورٹ تُہۍ کٔرِو سا شروع أسۍ تہِ کرو تۄہہِ سپورٹ شکریہ تو ناظرین یہ آپ نے دیکھا کہ شہید گنج علاقے میں جو یہ آگ کی ہولناک واردات ہوئی ہے جس طرح سے صدر جو یہاں محلے کے ہیں یا دیگر جو ذمہ داران ہیں انہوں نے کہا کہ کس طرح سے یہ لوگ بے گھر ہوئے ہیں اور اس آگ کی ہولناک واردات میں اور ساتھ ساتھ اب چونکہ اس آسمان تلے یہ زندگی گزار رہے ہیں اور یہاں سے رمضان المبارک کا مقدس مہینہ بھی جاری ہے اور آگے عید بھی آنے والی ہے اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ انفارچونیٹ پارٹ اس کا یہ ہے کہ یہ ساری جو فیملیز ہیں یہ پیشے سے مزدور ہیں تو ان کے پاس کوئی سہارا نہیں اللہ کے بغیر اور اس میں کچھ خواتین ایسے بھی ہیں یا اس میں کچھ فیملیز وکٹمز ایسے بھی ہیں جن کی بچیوں کی یا بیٹیوں کی شادی ہونے والی تھی اور شادی کے لیے جو انہوں نے دہیج وغیرہ
जितना भी साजो सामान जमा किया था या कपड़े था, जो भी जेवरात वगैरह थे, वो सारा इस आग की होलनाक भयानक वारदात में जो है राख के ढेर में तब्दील हुए हैं, खाकस्तर हुए हैं। तो ये बिल्कुल यहाँ की तस्वीरें हैं, आप देख सकते हैं किस तरीके का ये माहौल है यहाँ पे शहीदगंज इलाके में। और यहाँ एक और पॉइंट ये है कि जिस तरह से यहाँ सदर साहब ने भी कहा और मोहल्ले के दीगर लोगों ने भी कहा कि पिछले 40 साल से मास्टर प्लान में तो इसको रखा गया, और पिछले 40 साल से इनकी एक कोशिश काविश रही है कि यहाँ जो ये फैमिलीज है, ये जो कंजक्शन है, इसको दूर किया जाए, मास्टर प्लान को प्रॉपरली फॉलो किया जाए ताकि इस तरीके के हादसा या इंसिडेंट्स पेश ना हो। लेकिन ये एक बहुत बड़ी बदकिस्मती है कि सरकार अपनी तरफ से दावे भी कर रहे हैं, और खासकर पिछले 4-5 सालों के दौरान हमें श्रीनगर स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के बड़े दावे किए गए और पूरी दुनिया में ये कहा गया कि श्रीनगर शहर को स्मार्ट बनाया जा रहा है। लेकिन शहर स्मार्ट कितना है, मेरे कैमरा पर्सन शफी साहब आपको दिखाएंगे। ये यहाँ की ये सिविल सेक्रेटरीट के बिल्कुल बगल में ये बस्ती है, ये असेंबली जो है हमारी लेजिस्लेटिव असेंबली, उसके पीछे ये बस्ती है। और आप देखिए वायरस जो तारे हैं इनका कितना यहाँ पे जमावड़ा है, कंजक्शन कितना है, और इस कंजक्शन को कैसे दूर किया जाएगा ये सरकार की जिम्मेदारी है। और नई हुकूमत बनी है और उमरुल्लाह वाली सरकार ने ये भी दावा किया है कि श्रीनगर शहर में जो होमलेस फैमिलीज है उनको रिलोकेट किया जाएगा। ये जो कंजक्शन है, इस कंजक्शन को दूर किया जाएगा। और श्रीनगर स्मार्ट सिटी के तहत कहा गया कि शहर को अब काफ़ी स्मार्ट बनाया जा रहा है। लेकिन ज़मीनी स्तर पर जब हम देख रहे हैं तो बिल्कुल कहानी मुख्तलिफ है, उसके बरक्स है। और शायद अगर प्रैक्टिकल कुछ होता तो इस तरीके के हादसा हमें रोनमा न होते। और जो फैमिली आज सुबह अपने आशियानों में थे, लेकिन फजर के बाद ही ये अब बेघर हुए। हम उम्मीद करेंगे कि जो यहाँ की लेफ्टिनेंट गवर्नर इंतज़ामिया है या जो हमारी इलेक्टेड गवर्नमेंट है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन श्रीनगर है, वो बिल्कुल दावे अपनी जगह पे, स्टेटमेंट्स अपनी जगह पे, लेकिन प्रैक्टिकली कुछ दिखाने की कोशिश करेंगे, जिस तरह से लोग शहर और गाँव में अपने जो मुतालबात है, अपने जो मसाइल है, अपने जो इशूज़ है, उनको लेकर इस प्रोग्राम में हमारे साथ बात करते हैं। और ख़ासकर इस बस्ती के हवाले से जो मास्टर प्लान की बात हुई है, उम्मीद करेंगे कि यहाँ के MLA साहब और जो यहाँ की जो इलेक्टेड गवर्नमेंट है वो इस मसले को संजीदगी से देखेगी और ताकि इन लोगों के मुश्किलात का इजाला करेगी। इसी उम्मीद के साथ कैमरा पर्सन मोहम्मद शफी के साथ इमरान नाइकू, गुलिस्तान न्यूज़, शहीदगंज, श्रीनगर।